अस्सलाम अलैकुम। ए जाती में क्यों मारी है? मैनू किसी ने दसे है कि जनाब पंजाब विच रोटी 12 रुपए की विकन लग गई है। मैं आखा है मरियम नवाज ने तो 16 रुपए की कही थी, फिर बाद में मुझे पता चला कि 15 रुपए की, तो 16 की तो तुक नहीं बनती ना, रुपया ठीपा कौन रखे। और अब मुझे किसी ने खबर दी है, तस्वीर बना के भेजी है कि जनाब रोटी 12 रुपए की है। लेकिन मैंने कहा लेकिन मैं इसकी पहले तस्दीक करूंगा। जिसको कोई तजर्बा हुआ है पंजाब में, लाहौर में, मुल्तान में, मियाँ वाली पंजाब में कि कहीं 12 रुपए की रोटी मिल रही है, तो वो जरूर मुझे बताए ताकि हम बताएं कि देखो जी महंगाई इस तरह कंट्रोल हो रही है। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह अभी मैं खरबूजा लेके आया हूं, वो मुझे 60 रुपए किलो मिला है, जेड़ा मिलता सी रोजा 300 रुपए किलो। और केला 100 रुपए, ठीक है, केला 100 रुपए चल रहा है। और तरबूज मैंने लिया है वो 50 रुपए किलो। देहातों में शायद कुछ सस्ता हो, यहाँ 50 रुपए किलो दे रहे थे, 40 से 50 किलो। हॉकी टीम साड़ी पहुंच गई है जी। राना मशहूर साहब जो स्पोर्ट्स के चेयरमैन है माशाल्लाह, वो इलेक्शन तो हार गए थे लेकिन चेयरमैन हैं। हार हुए बंदे सर जब सीटों पे आते हैं ना, तो मुझे जरा अजीब सा लगता है, अजीब सा, ठीक है। 50 रुपये मेरी जेब से निकला है, तो मुझे एक वो लतीफा भी याद आ गया। मैंने ऐसे हाथ मारा ना नीचे जेब में, तो 50 रुपया निकला है। चले मैं 50 रुपए का आपसे सवाल पूछ लेता हूँ। कभी जेन तेज भी किया करो ना, मैथमेटिक्स जेन होना चाहिए ताड़ा, हिसाब किताब वाला। जिस तरह वो मीरा दी अंग्रेजी है, वो बैरे नूं कहंदी है ब्रिंग मैथमेटिक्स, उन्हें कहता हिसाब किताब ले आ। तो मैथमेटिक्स सर जी मुझे ये सवाल बताएं, और ये सवाल का जो जवाब सही देगा ना, उसको बकाया पैसे उसको इनाम मिल जाएंगे। देखें कितना अच्छा सवाल है। मेरे पास 500 रुपए के 2 नोट हैं, यानी 1000 रुपया, ठीक है। मैं एक दुकान पे जाता हूं, वहां मैं दही वाली एक दुकान पे जाता हूं। दही वाले को कहता हूं कि भाई मुझे आप जो है वो 490 रुपए की दही दे दे, ठीक है। वैसे दही 200 रुपए किलो है, 490 रुपए की दही दे दे। तो अब मुझे बताएं कि मैं दुकानदार को जो पैसे दूंगा वो मुझे कितने वापस करेगा, ठीक है। ए जनाब अगर तुसी इनाम जित गया ना, तो जितने मैनू बाकी पैसे मिलने ने ना, वो तुहाडे। जरा सोच के जवाब देना, ठीक है। तो ए सोच के जवाब देना, क्योंकि सवाल दे विच ही जेड़ा ना चीज़ां फसी हुई होंदियां ने। कई दफा अगर तानू समझ ना आवे, अपने बच्चों को पूछ लेना, ठीक है, कि यार एक अंकल ने सवाल किया है, हमें बताओ, ये उनको सुना देना। अच्छा जी, ये तो है आपका मैथमेटिक्स चेक करने के लिए, हिसाब किताब के जनाब कितने बाकी पैसे मिलेंगे, और जितने बाकी पैसे मिलेंगे ना वो आपके। और बताएं, और दसो। लेकिन सवाल का सही जवाब आना चाहिए। मुझे यकीन है कि 90% जवाब सही ही नहीं आएगा। अच्छा जी, मैं ये बात कर रहा था जनाब कि रोटी 12 रुपए का मुझे रिपोर्ट मिली है। अच्छा जी, ये जो फसाद हो रहे हैं ना इसमें, उसकी बड़ी मुमासलत है KPK से, जो आज़ाद कश्मीर में हो रहे हैं। आपको पता है आज़ाद कश्मीर में भी ये अब्दुल कयूम नियाजी वजीर आजम था, और 1 टके दे 2 नियाजी। इतने पाकिस्तान जी नियाजी ते कश्मीर जी नियाजी, 1 टके दे 2 नियाजी। मुग गया तेरा शो नियाजी, गो नियाजी, गो नियाजी, गो नियाजी। कैसे हम नारे लगाया करते थे। हमारा नारा तो होता था मुग गया तेरा शो नियाजी, गो नियाजी, गो नियाजी, गो नियाजी, गो नियाजी। मैं 4 दफा कहता होता था। अच्छा जी, उधर ये हुआ था कि वो नियाजी की हुकूमत डावाडोल हो गई, उसके बाद तनवीर असलम की हो गई डावाडोल, और फिर ये पीपल्स पार्टी और नून लीग की मुश्तरका जो है ना फॉरवर्ड ब्लॉक, उसमें से ये हुकूमत बनी हुई है इस वक्त कश्मीर में, ठीक है। अब कश्मीरी क्या कहते हैं जी, पहले तो उन्होंने शुरू किया कि साढ़े जी बिजली के बिल कम करें। जाहिर है पूरे पाकिस्तान में भी जुलूस हुए, वहां भी हुए,
بجلی کا کام کرے. وہ کہتے ہیں کہ بجلی ہماری منگلا ڈیم سے بنتی ہے. ہمیں پتہ ہے یہ جیلم کے تھوڑا 20 کلومیٹر اندر جائیں تو دینا سے آگے تو وہ آ جاتا ہے نا, منگلا ڈیم آ جاتا ہے, آپ گئے بھی ہوں گے وہاں پہ, ٹھیک ہے. تو اور نیلم جیلم سے بنتی ہے. وہ کہتے ہیں ساڈی بجلی سانو سستی ملنی چاہیے یا مفت ملنی چاہیے. میں اس کے حق میں ہوں کہ ان کو سستی ملنی چاہیے, ٹھیک ہے. افسوس تو یہ ہوتا ہے نا, جب جیسے اب سوئی کے مقام سے گیس نکلتی ہے تو وہ سوئی گیس پنجاب میں ملتی ہے اور سوئی والوں کو نہیں ملتی جو سوئی کا علاقہ ہے. تو یہ زیادتیاں تو ہیں نا سر جی, زیادتیاں تو ہیں. کوئی جی خاموش رہے تو ٹھیک, یہ تو نہیں نا کہ آپ جناب آپ کے اگر 4 بیٹے ہیں تو آپ 2 بیٹوں کو دیسی گھی کے ککڑ مرغ کھلائیں اور باقیوں کو ٹرخائیں کہ نہیں جا سبزی کھا لے دال کھا لے. یہ نہیں, انصاف کریں, آپ انصاف کریں. اس لیے میں نے شہباز شریف صاحب کو کہا کہ 24 گھنٹے کے اندر اندر یہ کریں, اجلاس طلب کریں. یہ اہم مسئلہ ہے. آپ اتنا سا پانی آ جاتے ہیں تو وہاں دوڑ کے پہنچ جاتے ہیں بوٹ پہن کے, ادھر بھی آئیں. تو انہوں نے ابھی تازہ خبر آئی ہے, شہباز ساڈا بھائی ہے, انہوں نے اجلاس طلب کر لے. میں نے کہا 24 گھنٹے کے اندر اندر کر, یہ بہت ضروری ہے. یہ تیل چھڑکا پڑا ہے, یہ چنگاری کوئی بھی ڈالے گا. اور مماثلت کیا ہے کہ امین گنڈا پوری نے سب سے پہلے نعرہ لگایا ہے کہ جی ساڈی بجلی تربیلا ڈیم سے پیدا ہوتی ہے, ہمارا قرضہ حکومت 1600 ارب روپیہ مجھے دے ورنہ میں اسلام آباد پہ قبضہ کروں گا. آپ کو یاد ہے نا وہ کہ جی تربیلا ڈیم, تربیلا KPK میں ہے, تربیلا ڈیم سے جو بجلی پیدا ہوتی ہے وہ ہمیں دی جائے. جی اسی نعرے کو آگے بڑھاتے ہوئے وہاں انہوں نے کہا جی کہ منگلا ڈیم سے جو بجلی پیدا ہوتی ہے وہ کشمیریوں کو دو, نیلم جیلم اور منگلا ڈیم والی. تو یہ چیزیں کافی مماثلت ہیں. تو لگتا یہ ہے کہ اس کے پیچھے بھی یہ کوئی عمرانڈوز نہ نکل آئے. یہ شک والی بات ہے, شک والی بات ہے, ٹھیک ہے. تو یہ جناب یہ والی صورتحال ہو گئی. اس کے علاوہ جناب علی بڑی خبر یہ ہے کہ نواز شریف صاحب ان ایکشن ہو رہے ہیں. اور کل 11 مئی تھی, کل نواز شریف صاحب کا اعلان ہونا تھا, صدر کا, سیکٹری کا اعلان ہونا تھا, سعد رفیق تھا. میرے تک کوئی خبر نہیں پہنچی, تواڈے تک پہنچی ہے؟ اجلاس تو کل تھا, آج تو اسی 12 مئی منا رہے ہیں, ٹھیک ہے, مدر ڈے منا رہے ہیں 12 مئی. تو یہ خبر بھی آپ کو ہم بتاتے ہیں, اندر کی خبر. سر جی اندر کی خبریں کئی دفعہ اندر ہی رہ جاتی ہیں. اب سب کو میڈیا کو پتا تھا کہ آج اجلاس, کل اجلاس تھا مسلم لیگ نون کے پاکستان بھر کے جنرل کونسلرز کا. ادھر تو میڈیا نے ایسے کی ہوئی تھی کہ جناب نواز شریف نے صدر بننا ہے اور سعد رفیق نے وزیر سیکٹری بننا ہے. تو اس کی خبر ہی کوئی نہیں آ رہی, کوئی نہیں آ رہی. آپ تک کوئی آئی ہے؟ نہیں نہ آئی. تو اس خبر کی تصدیق کرتے ہیں. تو باقی جناب علی آپ ہمارے ساتھ رہیں, ہمارے ساتھ کھائیں پیئیں, ہمیں ٹیلی فون کریں, گپ شپ لگائیں, تو انشاءاللہ تعالی یہ انعام جیتے جو میں نے آپ کو بتایا ہے. ٹھیک ہے, اللہ حافظ. جی ہمارے سارے دوست آئے ہیں. گروپ لائف انشورنس کی کیس جو 4-5 سال پہلے ہم نے دائر کیے تھے وہ الحمدللہ لگنا شروع ہو گئے ہیں. تو اسلام آباد میں اس کی 28 مئی کی ڈیٹ لگ گئی ہے جسٹس میاں گل اورنگزیب کے پاس. تو یہ جو پنجاب کے ہمارے دوست ہیں ادھر بھی 5 ججز کے بینچ کا آرڈر ہو گیا ہے. انشاءاللہ وہ بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اسی مہینے یا اگلے مہینے لگ جائے. تو جو دوست اور سن رہے ہیں بے شک وہ بھی جلدی اپنا نام اس لسٹ میں شامل کرانا چاہیں تو ان کو پھر لمبا انتظار نہیں کرنا پڑے گا, ورنہ یہ فیصلہ ہو جائے گا تو ان کو کیس بھی کرنا پڑے گا اور پھر 4-5 سال انتظار بھی کرنا پڑے گا. آپ تمام دوستوں کا شکریہ جی, آپ یہاں تشریف لائے ہیں منصف لا چیمبر میں. تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے لیے دعا کو ہے کہ اللہ تعالی ہم کو کامیاب. ٹھیک ہے, آپ کی کامیابی ہماری. ٹھیک ہے.